देखिए, मेरे ख्याल में ये बजट का मौका अहम मौका होता है और उस पर हलीफ जमातें ख़ास तौर पर जो किसी के साथ अलायंस में होती हैं, किसी बड़ी जमात के साथ जिसका हुकूमत में बड़ा हिस्सा होता है, उससे बजा तौर पर कुछ गिला और शिकवा भी करती हैं जो छोटी जमातें हैं, और फिर उनके ऊपर ये इसरार भी करती हैं कि जो वादे 2022 में आपने किए थे, 2023 में किए थे, 2024 में किए, 25 में, और अभी 2026 आ गया और एक तीसरा बजट है इस हुकूमत का। तो मेरे ख्याल में अब उन वादों को पूरा होना चाहिए जो अरसे दराज से किए जा रहे हैं, और उसमें हुकूमत बनने या इंतखाबात से पहले जो MQM और PMLN के दरमियान बात तय हुई थी वो ये हुई थी कि अगर PMLN इंतखाबात के बाद हुकूमत ना बना सकी और अपोजिशन में गई तो MQM पाकिस्तान भी PMLN के साथ अपोजिशन में बैठेगी, और अगर PMLN ने हुकूमत बनाई और उसने चाहा कि MQM भी उसमें शामिल हो तो MQM भी उसमें शामिल होगी। ये हमने इंतखाबात 2024 के इंतखाबात से पहले तय किया था। तो ये इस किस्म की पार्टनरशिप थी। तो हम ये ज़रा याद दिला रहे हैं इस बजट के मौके पर कि अगर ऐसे देरीना ताल्लुक़ हों और फिर सिंध में आपका कोई बराह रास्त स्टेक ही ना हो और वहाँ 18 सालों से बिला शिरकत गैरे सिंध के वडेरों और जागीरदारों की अपने कद, अपनी हद, अपने हजम और अपने वज़न से ज़्यादा उन्होंने बिला शिरकत गैरे ज़मीनों पर कब्ज़े किए हों, वसाइल पर कब्ज़े किए हों, बदतरीन और बदउनवान हुक्मरानी कायम की हो, तो फिर उसे कहीं तो लगाम देने की ज़रूरत है। लेकिन उनकी सारी फरमाइशें पूरी की जाती हैं, उनकी सारी ख्वाहिशात के आगे हमें कुर्बान किया जाता है, उनकी सारी नाजायज़, गैर जमहूरी, गैर सियासी, आमराना जो ख्वाहिशात हैं उसके आगे कराची को तबाह और बर्बाद किया जा रहा है और मुसलसल किया जा रहा है। एक दिन इसका खमियाजा अल्लाह ना करे पूरी कौम को और पाकिस्तान के 25 करोड़ आवाम को उठाना पड़ेगा। इसलिए जहां बजट में कराची अर्बन पैकेज की हम बात करते हैं, लेकिन दो बुनियादी बातें हैं जिस पर हमने इस वक्त ज़्यादा मिसरार कर रहे हो, शायद कल हमारी वज़ीर आज़म से भी मुलाकात हो जिसका हमें अंदिया दिया गया है, बल्कि वादा किया गया है। तो फिर हम इन दो बातों पर ख़ास तौर पर हमारा इसरार होगा कि 140A मकामी खुद मुख्तारी शहरी और बल्दियाती इदारों को मौसर, बाइख्तियार और बावसीला बनाने के लिए पाकिस्तान के 144 शहरों को खुद मुख्तारी देने, अपने पैरों पे खड़ा करने के लिए, तरक्की का इंजन और मईशत का मरकज़ बनाने के लिए MQM पाकिस्तान की आईनी तरमीम को 28वीं तरमीम बनाया जाए। अगर आपने 26वीं आईनी तरमीम भी उनको दी जिन्होंने सिंध में बदतरीन और करप्ट तरीन हुक्मरानी कायम की, वहाँ भी आपने सरेंडर किया, उनकी हर जगह रेड लाइन आ जाती है, ब्लैकमेलिंग आ जाती है। फिर गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन में भी आपने सरेंडर किया। तो जब सब जगह आपने, तो भाई सिंध में वाज़े तौर पर दो सियासी जमातें हैं और 88 से ये सिलसिला चल रहा है। अगर किसी वक्त MQM का मैंडेट छीना भी गया तो वो पीपल्स पार्टी को नहीं मिला था, बीच में किसी और को मिला था। तो इसका मतलब है कि अर्बन सिंध अपनी जगह पर इंतज़ामी तौर पर, सियासी तौर पर और आबादी के तौर पर एक इकाई है, और कराची तो पूरे मुल्क का माशी मरकज़ और तरक्की का इंजन है। तो कैसे आप उसको नज़रअंदाज कर सकते हैं? वहाँ की सड़कें, ये सारी बातों की तफसील में मैं नहीं जा रहा। तो 140A की MQM की आईनी तरमीम पर वज़ीर आज़म पाकिस्तान या फिर डिप्टी प्राइम मिनिस्टर, नायब वज़ीर आज़म पाकिस्तान फ्लोर ऑफ द हाउस पे हमें एक टाइम लाइन दें कि अगले इजलास में हमारी आईनी तरमीम आएगी, 28 में आईनी तरमीम। ये
ہمارا اصرار ہے, یہ ہماری ریڈ لائن ہے, یہ ہماری ریڈ لائن ہے کہ یہ آنی چاہیے اگلے اجلاس میں, اس پہ ڈیبیٹ ہو اور اس پہ ووٹنگ ہو. اور اگر سندھ کے حکمراں وڈیرے جاگیردار ووٹ نہیں دینا چاہتے نہ دیں, لیکن پاکستان کے عوام کے سامنے یہ بات آیا ہو کہ جو جمہوریت کی مالا جپتے ہیں, جو جمہوریت کے دعوے کرتے ہیں, وہ شمولیتی, شرکتی, حقیقی اور صحیح جمہوریت قائم کرنے میں کیوں رکاوٹ ڈالتے ہیں؟ کیونکہ ان کی سوچ آمرانہ ہے. دعوے زبانی کلامی ان کے ضرور جمہوری ہو سکتے ہیں, لیکن اگر وہ 144 شہروں کو موقع نہیں دینا چاہتے ترقی کا, اور آج جب پاکستان پوری دنیا کے ساتھ کنیکٹ کر رہا ہے تو آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ کس کی سوچ آمرانہ ہے اور کون عوام کے ساتھ کھڑا ہے. یہ طے ہو جائے کہ دودھ کا دودھ, پانی کا پانی, پی ایم ایل این اور ایم کیو ایم پاکستان کو کم از کم پاکستان کے 25 کروڑ عوام کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے. تو یہ ہمارا پہلا سنجیدہ مطالبہ ہے. اور دوسرا, پی ڈی ایم 1 سے لے کر اب تک گورنرشپ ایم کیو ایم کو دی گئی, ایم کیو ایم کی تھی, ایم کیو ایم کے ساتھ بھی ایک معاہدہ ہوا ہے بھائی. اگر بالا ہی بالا پیپلز پارٹی کے ساتھ آپ نے معاہدہ کر کے, آپ کا کوٹا ہے نا, آپ کا گورنر ہے وزیر اعظم پاکستان, اور جو وزیر قانون وفاقی اعظم نذیر کارر نے یہ کہا تھا ہمارے اس وقت کے مذاکرات میں جب حکومت, کہ ہم نے تو آپ کے لیے ہی گورنرشپ لی ہے سندھ کی, تو جب بھائی ہمارے لیے لی تو آج ہم سے واپس کیسے لے لی؟ تو ہر حال میں ایم کیو ایم پاکستان کا گورنر ہونا چاہیے, اور یہ بجٹ سیشن میں ہمیں اپنی گورنرشپ واپس چاہیے ہمیں. اور آج تک کس گورنر کی پرفارمنس کیسی رہی ہے یہ دنیا جانتی ہے. پھر یہ ایم کیو ایم کو معلوم ہے کہ گورنرشپ ایم کیو ایم کو ملتی ہے بجٹ سیشن میں, تو پھر کون گورنر ہوگا, یہ بات بھی طے ہے ہماری. تو میرے خیال میں یہ دو بنیادی مطالبے ہیں, یہ ریڈ لائن ہی ہے تقریباً. اور ہم نے کسی کو جب یہ دیا تھا تو انہوں نے بھی لال کلر کے مارکر سے ہمارے ان دو مطالبات کو انہوں نے بھی کلر کیا ہے. تو مطلب انہوں نے نوٹس تو لیا ہے. اب کل کیا جواب آتا ہم اس کا انتظار کرتے ہیں, اسی پر پھر پرسوں بجٹ میں ہمیں پیش ہوگا تو ہمیں کیا کرنا ہے پھر ہم فیصلہ کریں گے کل انشاءاللہ. یہ مطالبات تو آپ نے کر دی ہے, یہ نہیں ہوتے تو آپ لوگوں نے پہلے بھی کہا تھا کہ گورنر سندھ جو ہے اس کی بحالی کے ساتھ بجٹ کی کا ساتھ دینا یا منظوری جو ہماری جڑی ہے, تو کیا یہ سب کچھ ہوگا؟ تو پھر اگر نہیں ہوگا تو پھر کیا ہوگا؟ دیکھیں, ہر فلم میں ایک کلائمیکس آتا ہے نا, اور کلائمیکس میں ہوتا ہے کہ اگر یہ نہیں ہوگا تو ورنہ کا جواب اتنی جلدی تو نہیں مل سکتا نا, ورنہ تو اسی وقت ہوگا, ورنہ کا جواب تو اسی وقت ہوگا. لیکن ہم نے ریڈ لائن کہا ہے یار, یہ کوئی, ہم ہمیشہ بجٹ پاس کریں, ہم ہر آپ کی قانون سازی پاس کریں, 26ویں آئینی ترمیم میں ہمیں خاموش کرا دیں آگے کے وعدے وعید و تسلیاں دے کر. تو یہ بھائی آپ تجزیہ کریں, آپ کا کام تجزیہ کرنا, تبصرہ کرنا, جو آپ کہہ رہے ہیں ٹی وی پہ جا کے گئے, اسکرین پہ جا کے گئے, ہمیں جو کرنا ہے انشاءاللہ تعالیٰ ہم کریں گے. فاروق صاحب آپ نے کہا کہ پارٹی کی گورنمنٹ ہے, کراچی میں گورنمنٹ ہے, اور آپ پاکستان میں بھی پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہے, آپ کو کیا لگتا ہے؟ اور میئرشپ بھی کراچی کے حیدرآباد کی ڈیلیمیٹیشن میں دھاندلا کر کے. جی تو آپ کو کیا لگتا ہے, ایک تو آپ سے گورنرشپ چھین لے گی, اور باقی جو یہ قانون سازی ہوتی ہے اس میں ظاہر ہے نمبر گیم ہوتا ہے اور پوری کرنی ہوتی ہے. تو یہاں پہ اگر کشمیر کے جو الیکشن ہونے والے ہیں وہاں پہ بھی پیپلز پارٹی کو گورنمنٹ دے دی جاتی ہے, اس کے بعد 28ویں آئینی ترمیم جو ہے اس کو منظور کروانے کے لیے بجٹ میں جو تحفظات ہیں پیپلز پارٹی کو وہ دور کرنے کے لیے تمام ایفرٹس کی جا رہی ہیں. ہم کو کیا لگتا ہے کہ متحدہ قومی موومنٹ کو پیچھے دھکیلا جا رہا ہے اور پیپلز پارٹی کو آگے لایا جا رہا ہے؟ دیکھیں, قومی سلامتی سے بڑھ کر کچھ بھی نہیں ہوتا نا. یہ جو 18 سالوں سے سندھ میں ہو رہا ہے, اور جس طرح میں لوٹ مار ہے, بدعنوانی ہے, کرپشن ہے, اتنی نیب کی فائلیں تیار ہیں. مطلب ایسا نہیں ہے کہ ان پر مقدمات بنے نہیں ہیں یا ان پر نیب کی فائلیں نہیں بنی ہیں, سب بنی ہیں. اب وہ فائلوں پر عمل درآمد کب ہوگا؟ قومی سلامتی کو ایسے خطرات کے پھر جن سے نمٹنا مشکل ہو, اس سے پہلے ان فائلوں کو باہر آ جانا چاہیے. فاروق صاحب یہ بتائیں, آپ نے کہا کہ گلگت میں آپ نے سرنڈر کیا,
کہاں इससे کے आपकी क्या मतलब नून लीग में जानबूझ के इलेक्शन आ रहा वहाँ देखें मेरे ख्याल में वो कहते हैं ना कि बात बैनुस सतूर होती है, शेर में हाशिया नहीं होते, तो मेरी इस बात में भी हाशिया नहीं है। شکریہ بہت بہت تھینک یو